تاريخ قرآن محمد علي محمد. آج تمہاری سماعت فرمایا جاوید بھائی، ایک مصرع ہوا تھا کہ ولی حق کی نصرت کے لیے تیار ہو جاؤ، تو اس کو ذرا سا الگ رخ سے فرمایا، دیکھیں کیسا ہے. کہتے ہیں قیامت کی گھڑی ہے، قیامت کی گھڑی ہے، نیند سے بیدار ہو جاؤ. قیامت کی گھڑی ہے، نیند سے بیدار ہو جاؤ. تہے دل سے غلام احمد مختار ہو جاؤ. تہے دل سے غلام احمد مختار ہو جاؤ. اس نے مطلب سماعت فرمائے، کہتے ہیں سے عشق ہے نبی سے عشق ہے تو ان کے تابعدار ہو جاؤ. نبی سے عشق ہے تو ان کے تابعدار ہو جاؤ. علی کے دوست ہو تو میسم تمار ہو جاؤ. نبی سے عشق ہے، نبی سے عشق ہے تو ان کے تابعدار ہو جاؤ. علی کے دوست ہو تو میسم تمار ہو جاؤ. اور یہاں سے شعر سماعت ہوتا ہے، ایک ایک شعر پر خاص توجہ چاہتا ہوں. کہتے ہیں خدارا فتنہ سازان جہاں کی چال پہچانو، خدارا فتنہ سازان جہاں کی چال پہچانو. ہے رہزن گھات میں اے دوستو ہوشیار ہو جاؤ. ہے رہزن گھات میں اے دوستو ہوشیار ہو جاؤ. شیر خاص طور پر سماعت فرمائے، کہتے ہیں پرائی فکر سے کیوں اپنی آنکھیں چار کرتے ہو. پرائی فکر سے نے بھائیوں سے تم کو بیزاری سکھاتی ہو. خاص طور پہ ماحول کے اعتبار سے شعر سماعت فرمائے، کہیں جو اپنے بھائیوں سے تم کو بیزاری سکھاتی ہو خدا کے واسطے اس فکر سے بیزار. خدا کے واسطے اس فکر سے بیزار ہو جاؤ. اور رہو گے کشمکش میں تم تو ایک دن ٹوٹ جاؤ گے. رہو گے کشمکش میں تم تو ایک دن ٹوٹ جاؤ گے. ابھی بھی وقت ہے اس پار یا اس پار. رہو گے کشمکش میں تم تو ایک دن ٹوٹ جاؤ گے. ابھی بھی وقت ہے اس پار یا اس پار. ہو جاؤ وہ مسلمان وہ ہے، شیر سماعت فرمائے، کہ مسلمان وہ ہے جس کا تہر میں اخلاق اچھا ہو. مسلمان وہ ہے جس کا تہر میں اخلاق اچھا ہو. اگر ایمان کا دعویٰ ہے باکردار ہو جاؤ. اگر ایمان کا دعویٰ ہے باکردار ہو جاؤ. اور شیر دیکھیں، کہتے ہیں کہ علی کے چاہنے والے کہیں ٹکڑوں میں بٹتے ہیں. ارے منظم ہو کے لوگوں آہنی دیوار ہو. علی کے چاہنے والے کہیں ٹکڑوں میں بٹتے ہیں. منظم ہو کے لوگوں آہنی دیوار ہو جاؤ. اور شیر سماعت فرمائے، کہتے ہیں کہ دعائے فاطمہ زہرا کا حق کچھ تو ادا کر دو. دعائے
دعائے فاطمہ زہرا کا حق کچھ تو ادا کر دو، ارے بچھے فرش ازا تو دیدے خونبار ہو جاؤ، بچھے فرش ازا، بچھے فرش ازا تو دیدے خونبار ہو جاؤ۔ شیر دیکھیں، کہتے ہیں کہ نظر میں مقصد شبیر رکھنا چاہیے تم کو، نظر میں مقصد شبیر رکھنا چاہیے تم کو، اٹھو دنیا کے ہر مظلوم کے غمخار ہو جاؤ۔ نظر میں مقصد شبیر رکھنا چاہیے تم کو، اٹھو دنیا کے ہر مظلوم کے غمخار ہو جاؤ۔ شیخ خاص طور پر سماعت فرمائیں کہ علم عباس کا جب اپنے کاندھے پر اٹھاتے ہو، علم عباس کا جب اپنے کاندھے پر اٹھاتے ہو، انہی کی طرح خود بھی صاحب کردار ہو جاؤ، انہی کی طرح خود بھی صاحب کردار ہو جاؤ۔ اور شیر دیکھیں، قصاص خون سرور کا زمانہ آنے والا ہے، قصاص خون سرور کا زمانہ آنے والا ہے، مجاہد بن کے اٹھو وقت کے مختار۔ قصاص خون سرور کا زمانہ آنے والا ہے، ارے مجاہد بن کے اٹھو وقت کے مختار ہو جاؤ۔ شیر دیکھیں، کہتے کرو کردار سے ثابت کہ تم سچ مچ ہو مولائی، کرو کردار سے ثابت کہ تم سچ مچ ہو مولائی، ارے بہت آسان ہو جاؤ بہت دشوار، کرو کردار سے ثابت کہ تم سچ مچ ہو مولائی، بہت آسان ہو جاؤ بہت دشوار ہو جاؤ۔ اور یہ تزمین بھی سوا فرمائیں کہ نہ بیٹھو چین سے اے مرتضیٰ کے چاہنے والو، نہ بیٹھو چین سے اے مرتضیٰ کے چاہنے والو، ولی حق کی نصرت کے لیے تیار، ولی حق کی نصرت کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اور ایک شعر اس کے بعد مختی کی زحمت، کہتے ہیں کہ چلے گی تیغ حجت دوستو ہر ایک بیدی پر، چلے گی تیغ حجت دوستو ہر ایک بیدی پر، میری مانو تو اس سے پہلے ہی دیندار ہو جاؤ، میری مانو تو اس سے پہلے ہی دیندار ہو جاؤ۔ اور وقتا بھی سما سربالے، کہتے کرو ہر حال میں تحسین مدحت آل احمد کی، کرو ہر حال میں تحسین مدحت آل احمد کی، ضرورت ہو تو سر تاپا لب اظہار ہو جاؤ، کرو ہر حال میں تحسین مدحت آل احمد کی، کرو ہر حال میں تحسین مدحت آل احمد کی، ضرورت ہو تو سر تاپا لب اظہار ہو جاؤ۔ درود پڑھے محمد آل احمد۔ السلام علیکم ائمۃ الہدیٰ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام،
آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه، اللهم فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.